بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم میں آپ کا میزبان سامی ابراہیم حاضر خدمت ہوں اور آپ ہمارا سوشل میڈیا دیکھ رہے ہیں ذکر ہوگا آج کے اخبارات کا اہم خبروں کا اور پھر خاص طور پر جو خبریں پاکستانی میڈیا جان بوجھ کر نظر انداز کرتا ہے اس کے بارے میں آپ کا آگاہی دیں گے سب سے پہلے تو اگر ہم پاکستانی میڈیا پر نظر ڈالتے ہیں آج بھی اگر ہم نظر ڈالیں خاص طور پر جو بڑا مین میڈیا ہے پرنٹ اور الیکٹرانک تو ایک چیز پر توجہ اور ایک چیز پر وہ فوکس کیے ہوئے ہیں آج انصار عباسی صاحب جو ان کے ترجمان ان کا کولم کالم بھی ہے کہ تحریک انصاف جو ہے نا اب وہ بتدریج روزانہ غیر متعلقہ ہوتی جا رہی ہے اور پاور کوریڈورز میں وہ بالکل ختم ہو کے رہ گئی ہے اور غلطیاں جو قیادت ہے ان کی غلطیوں پر غلطیاں کر رہی ہے جس سے پارٹی اریلیونٹ ہو گئی ہے لوگوں میں مایوسی پھیل رہی ہے مقصد ان کا یہ ہے کہ تحریک انصاف اور عمران خان بس اب ختم ہو گئے ہیں گلیاں ہو جان سنیا تھے وچ مرزا یار پھرے وہ مرزا یار پامیں شباز شریف ہے پامیں آصف علی زرداری ہے پامیں مریم نواز ہے پامیں نواز شریف ہے یہ ان کا مدہ اور یہ ان کا مقصد لیکن اگر ہم ذرا تھوڑا سا کرٹیکلی اس پہ نظر ڈالتے ہیں ہم اس کو حقائق پر ہم دیکھتے ہیں تو ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ وہ جیسے انگریزی میں کہتے ہیں نا کہ لیونگ ان فولس پیراڈائز یہ وہ سارے لوگ دے آر لونگ ان فولز پیراڈائز احمدوں کی جہنت میں رہتے ہیں اور بلکہ خود بھی میں اب نہیں کچھ کہنا چاہتا ایک سوال ہے میرا جناب انصار عباسی صاحب سے کہ عمران خان نے کبھی ڈائلاگ سے انہوں نے نہیں وہ دوڑے ہمیشہ انہوں نے کہا کہ میں ڈائیلاگ ڈائلاگ کرنا چاہتا ہوں لیکن میں میننگ فل ڈائلاگ کرنا چاہتا ہوں ایسے ڈائلاگ کرنا چاہتا ہوں جس سے پاکستان کو کوئی فائدہ ہو اور ان لوگوں کے ساتھ کرنا چاہتا ہوں جن کے پاس ڈسیزن میکنگ ہے جو کم از کم کوئی فیصلہ تو کر سکتے ہیں ایسے لوگ جن کے پاس فیصلے کی اہمیت نہیں ان کے ساتھ بات کرنے کا کیا فائدہ اب میں اسے ایک مثال دیتا ہوں انصار عباسی صاحب آپ جنگ اخبار کے بڑے سرخیل کالم نگاہ ہیں کسی کو رپورٹر رکھ سکتے ہیں آپ نہیں رکھ سکتے اظہر عباس صاحب مینیجنگ ڈائریکٹر ہیں کسی کو رکھ سکتے ہیں نہیں رکھ سکتے رانا جواب جتنا مرضی خود سوٹیڈ بوٹڈ اور وہ امبیسیوں میں آتے جاتے ہوں کسی کو جیو میں ملازمت دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے منی فاروق صاحب جتنی مرضی خبریں بریک کریں اور جی مجھے یہ خبر آگئی ہے دو سال میں یہ ہونا ہے تین سال جتنے بڑے خبروں کے نجومی بن جائیں لیکن کیا شرجیل میمن کے چینل میں کسی کو نوکری دلوا سکتے ہیں نہیں نوکری کون دے گا شرجیل میمن دے سکتا ہے جنگ میں کون دے گا نوکری میر ابراہیم یا میر شکیل الرحمن دے سکتا ہے تو پھر نوکری کے مذاکرات آپ سے کیوں کرے آدمی وہ تو اسی سے کرے گا نا جس کے پاس اختیار ہے تو یہ خواہش کہ ہم میننگ فل کریں اور ان لوگوں کے ساتھ کریں جو فیصلہ کر سکتے ہوں تو بھائی اس میں مجھے بتائیے کہ کہاں پر کوئی خلاف ورزی ہو رہی ہے اب آ جائیں تھوڑا سا اور کل بزنس کمیونٹی کی میٹنگ ہوئی کس کے ساتھ ہوئی وہ میٹنگ انہی کے ساتھ ہوئی ویسے ہوئی جہاں پر چیزیں ہو سکتی تھیں جن کو اللہ اقتدار دیتا ہے جن کو اللہ طاقت دیتا ہے مخلوق جو ہے اللہ کی انہی کے پاس جاتی ہے اپنے مسائل کے حل کرنے کے لیے چاچو جو تھے وزیر اعظم کچھ خبر تھی ان کو کل کہاں ہیں وہ ابا جی جو ہیں وہ پھر رہے ہیں جہاں پر بھی ہیں ان کو کچھ پتا تھا اور بھتیجی صاحبہ جو چیف منسٹر ہیں ان کو کچھ پتا تھا کیا وزیر خارجہ وزیر خزانہ کو پتا کتنی اہم ڈیمانڈز تھے بزنس کمیونٹی کی تھرٹی سیون اے اور تھرٹی سیون بی کے جو ٹیکس کے معاملے پر گرفتاریوں کا ایشو تھا وہ سارٹ آؤٹ ہوا نا تو جہاں پر سارٹ آؤٹ ہونا تھا وہیں پر سارٹ آؤٹ ہوا پھر انٹرنیٹ کے آ, وہ انٹرنیٹ کہہ رہا ہوں انٹرسٹ ریٹ جو ہے اس کی کمی کی بات چیت ہوئی وہ بھی آ, اس, اس پر بھی بڑا پوزیٹیو رسپانس پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ بجلی کے نرخ قیمتیں جو ہیں انڈسٹری کے لیے بڑا پرابلم ہے اس پر بھی جو بات چیت ہوئی تو جہاں پر بات چیت ہونی چاہیے تھے وہیں پر ہوتی ہے اچھا چلیں اس سے بھی پیچھے چلے جائیں یہ مہینہ ڈیڑھ پہلے جو واشنگٹن میں مذاکرات ہوئے وہ کس کے ساتھ ہوئے میرے ساتھ ہوئے انصار عباسی صاحب آپ سے ہوئے یا یہ جو آموں کی پیٹیاں لے کے وزیراعظم بھاگ بھاگ کر ترکی جاتے ہیں ہاتھ پکڑ پکڑ کہتے ہیں میٹھے آم ہیں میٹھے آم ہیں باقو جاتے ہیں کبھی کسی کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں اپنے آپ کو ایک بڑا اسٹیٹس بنا کے وہ پیش کر رہے ہیں کیا ان سے کسی نے بات کی نہیں سمجھیں اس بات کو دنیا میں وہی اسی سے بات ہوتی ہے جس کو اللہ نے اقتدار اعلیٰ دیا ہوا ہے جس کے ذمے جو کام ہوتے ہیں وہی ان کو حل کرتا ہے تو یہ جو روزانہ آپ چورن بیچتے ہیں بتائیں مطلب مجھے نہیں پتا کس کو خوش کرتے ہیں اور کیا ہوتا ہے کوئی آپ کی بات میں کوئی دلیل نہیں ہے میں پچھلے دو دنوں سے یہ کہہ رہا ہوں کوئی بندہ نہیں واچ کرتا کوئی بندہ نہیں پڑھتا لیکن میں نے یہ بات صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کیا کیونکہ اس وقت آپ جو ہے نا بالکل بہت بڑے ترم خان ہیں اور سارے اسی طرح کے لوگ میں ایک ایک کی بات ہم کر سکتے ہیں جو یہ ساری باتیں کرتا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ میننگ فل ڈائلاگز پاکستان کے لیے ضروری ہیں سب کو کنسنسس پہ آنا ہوگا ایک پیج پہ آنا ہوگا لیکن بات چیت تبھی کسی نتیجے پر پہنچے گی اگر وہ لوگ کریں کہ جن جو با اختیار لوگ ہیں اور اب رانا ثناءولہ یا میرے ہمارے دوست اعظم نظیر تارڑ یا یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں یہ ان کے پاس کوئی فیصلے کی نہ اہلیت ہے نہ ان کے پاس نہ ان کی اتنی اہمیت ہے نہ ان کی کوئی سنتا ہے کچھ نہیں ہے یہ یہ لوگوں کو آپ چورن دے کے بیوقوف بنانا بند کریں اب جو بڑی خبر ہے دوسری میں آتا ہوں اس کے اوپر عمران خان صاحب کے دونوں صاحبزادے پہنچ گئے ہیں امریکہ اور وہاں پر عاطف خان جو پرانے عمران خان کے دوست ہیں اور سجاد برکی وہ ان کے میزبان ہیں ان کی جو ابھی تک ملاقاتوں کی خبر ہے ایک تو رچرڈ گرینیل کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی ہے آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پہلے بہت زبردست ٹویٹس تھے عمران خان کے لیے یہ ٹرمپ کے وہ ایڈوائزر ہیں ان کے بڑے کلوز ہیں لیکن پھر بعد میں وہ ٹویٹس بند ہو گئے تھے پھر ان کو وہ ڈیلیٹ بھی وہاں سے کر دیے گئے تھے اس کے علاوہ کانگریس میں جو ولسن سے ملاقات ہوئی ہے کل کے دن جو میرے پاس اطلاع ہے آٹھ ملاقاتیں ہوئی ہیں واشنگٹن ڈی سی میں اور آج بھی ملاقاتیں ہیں کل بھی ملاقاتیں ہوں گی لیکن جو عمران خان کے صاحبزادے ہیں دونوں وہ پاکستان کے وہاں پر جگادری جو, جو صحافی ہیں جو بڑی جن کی خدمات بھی ہیں اور میں کوئی ان پر کوئی کسی طرح سے کوئی خدا نہ خاصتہ کرٹسزم نہیں کر رہا ان کے ساتھ ابھی تک ان کا رابطہ نہیں ہوا اور مجھے جو میرے پاس اطلاع ہے شاید رابطہ ہوگا بھی نہیں کیونکہ یہ جو مجھے جو بتایا گیا یہ اس سارا جو یہ امریکہ کا دورہ ہے عمران خان کے صاحبزادوں کا اس, اس میں جو سب سے بڑا ان کا اوبجیکٹیو ہے کہ خان صاحب کو فری اینڈ اوپن ٹرائل دلوایا جائے اور دنیا کو وہ ٹرائل دیکھنے کی اجازت ہونی چاہیے کیونکہ ابھی جو کچھ بھی ہوا ڈیالا جیل میں وہ کوئی فری اینڈ فیئر اوپن ٹرائل کی اس طرح جو ہم تعریف دیکھیں تو اس کی زد میں نہیں آتا نہ انڈیپڈنٹ صحافیوں کو جانے کی اجازت تھی چند ہینڈ پکڈ لوگ عدالتوں کے احکامات کے باوجود وہاں پر نہیں جا سکے تو یہ ایک جو سب سے بڑی جو ایک اس وقت امریکہ کے اندر جو لابنگ ہے وہ یہ ہے کہ فری اینڈ فیئر ٹرائل کروایا جائے اور جیل کے اندر جو سختیاں اس وقت ڈائریکٹلی رسپانسبلٹی کس کی ہے پنجاب کی چیف منسٹر کی کیونکہ وہ وڈیالہ جیل پنجاب کی جیل ہے وہاں پر عمران خان صاحب قید ہیں ان کی اہلیہ بھی وہاں پر قید ہیں بی بی کہ ان کے ساتھ جو سلوک ہے وہ بہتر ہو اور کیونکہ جب آپ لوگوں کی ایکسیس بند کر دیتے ہیں تو پھر بہت ساری سپیکولیشن ہوتی ہے کہ جی اندر کیا ہو رہا ہے اندر کیا نہیں ہو رہا جب کوئی ملے گا ہی نہیں تو پھر کوئی کیا بات کرے گا لیکن انسانی ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ کسی چیز کو چھپانا مقصود ہے نا تو اسی لیے ملاقات کی اجازت دی جا رہی تو اب وہاں پر یہ مجھے کہیں سے کنفرم نہیں ہوا کہ کوئی قاسم اور جو دوسرے ان کے صاحبزادے ہیں خان صاحب کے وہ کوئی تحریک چلانے پاکستان آ رہے ہیں یا یہاں پر کوئی تحریک چلے گی اس طرح کی کسی طرح کی جو ایکٹیویٹی ہے ان کا کوئی جو میرے پاس اطلاع ہے کوئی امکان نہیں ہے لیکن وہ وہاں پر اپنے والد کی رہائی کے لیے یا فیر ٹرائل کے لیے یا جیل کے اندر جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہے اس کو وہ بہتر اس کو امپروو کرنے کے لیے وہ وہاں پر ہیں اور یہ پیورلی پارٹی کے لوگوں سے اور جو وی ویلاگرز ہیں جرنلسٹ ہیں ان سے دور رہ کر عاطف خان سجاد برکی اور چند ایک دو اور لوگ ہیں جن کے ساتھ وہ بات چیت کر رہے ہیں میٹنگز کر رہے ہیں ہو سکتا ہے اپنے ٹور کے یا اپنے اس ٹرپ کے اختتام پر وہ کچھ میڈیا سے انٹریکشن کریں ان لوگوں کو اپنے پاس بلا لیں یا فری انڈیپینڈنٹ میڈیا کے ساتھ بات کریں یا لنڈن آ کر وہ اس کی تفصیلات بتائیں یا ہو سکتا ہے وہ تفصیلات نہ بتائیں کیونکہ یہ پیورلی ایک ان کا جو ایک مشن ہے وہ یہ ہے کہ کسی طریقے سے ان کو فری فیر ٹرائل مل جائے بہرحال ایک اور چیز جو ہے بڑی امپورٹنٹ آج جس کا میں ذکر کرنا چاہوں گا وہ حامد میر صاحب کا ایک بہت اچھا کالم ہے آج آپ ضرور پڑھیں اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کیونکہ بڑے اچھے صحافی ہیں تو اندازِ بیان بڑا زبردست ہے ان کا جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ رات کو ایک ڈپلومینٹ نے مجھے فون کیا اور کہا کہ یہ ساڑھے دس بجے رات کو بھی سزائیں ہوتی ہیں وہ ذکر کر رہے تھے ڈاکٹر یاسمین راشد احمد بھچر اور اجاز چودری اور سرور چیما صاحب جو صاحب گورنر ہیں ان کو جو سزائیں ہوئی ہیں دس دس سال کی تو بہت اچھی بات کہی ہے احمد میر صاحب نے کہ اگر آپ بالکل درست بات ہے یہ کہ پاکستان میں جنہوں نے بھی جو فوج پر ہماری پر حملہ کرتے ہیں تنصیبات پر حملہ کرتے ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے جو ہمارے شہدا کا مذاق اڑاتے ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے ان کی کوئی پاکستان کی سوسائٹی میں جگہ نہیں ہے لیکن اگر آپ اس سارے پروسیس میں ذاتی گرج کو شامل کر لیں جو آپ کے ساتھ سمجھوتا کر لے آپ کی مرضی کی پارٹی میں چلا جائے آپ کی حق میں مرضی کی پریس کانفرنس کر دے تو وہ بری ہو گیا اور دوسرے کو سزا ہو گئی تو پھر آپ یہ انصاف کا مذاق اڑا رہے ہیں یہ انصاف نہیں کر رہے اور ماضی میں بھی اسی طرح ہوتا رہا حنیف عباسی کی سزا کا انہوں نے ذکر کیا بالکل ایک ناجائز سزا تھی حنیف عباسی کی کوئی وہ ڈرگ کے اسمگلر نہیں ہے اور پولیٹیکل ان کا ایک ہے وہ ان کی لائن ہے وہ شہباز شریف کے ساتھ ہیں شہباز شریف انہوں نے وزیر ریلوے بھی بنایا اور انہوں نے پارٹی کے لیے قربانی دی اس وقت وہ ساتھ کھڑے تھے تو ان کو بھی رات کو اسی طرح گرفتاری ان کی ہوئی غلط تھا تب بھی لوگوں نے کہا تھا رانا صلاح اللہ کی جو گرفتاری تھی وہ بھی غلط تھی بالکل غلط تھی لیکن ہر چیز کا ایک کانٹیکسٹ ہوتا ہے رانا ثناء اللہ کے خلاف بھی جو کاروائی تھی وہ غلط ہوئی حنیف عباسی کے خلاف بھی غلط ہوئی اب اس کو بنیاد بنا کے آپ اس وقت جو پی ٹی آئی کے ساتھ کر رہے ہیں نو مئی کو اگر آپ اپنے ذاتی اغراض و مقاصد کے لیے استعمال کریں تو یہ انصاف نہیں یہ انصاف کا مذاق بنانے کی ایک کوشش ہے اور اس سے کوئی نتائج اچھے نہیں نکلیں گے پاکستان میں پالیٹکس کے بڑا خوبصورت کالم ہے ان کا بہرحال یہ چیزیں ہیں آج کی میڈیا میں کچھ ہیں کچھ نہیں ہیں تو انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی اللہ نہیں